السلام علیکم. آج میں آپ لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں ایک بہت ہی انتہائی سستا پلاٹ بیریئن کلیو کے اندر سیکٹر بی مین بلیوارڈ. جیسا کہ آپ لوگوں کو یہ روڈ کے اوپر نظر آ رہا ہے, یہ مین بلیوارڈ کے اوپر میں کھڑا ہوں. یہ سامنے ہمارے جو بیک پہ پلاٹ نظر آ رہا ہے یہی والا پلاٹ ہے. اس کی ڈائمینشن 26x45 ہے, اور اسی طرح یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ویو کافی پیارا ہے. پلاٹ کو پرچیز کرنے کے لیے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. مزید معلومات کے لیے چینل کے ساتھ جڑے رہیں. تھینک یو, اللہ حافظ.